الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا محمدًا المجتبى بالهدى ودين الحق أرسله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها. سبحان الله سبحان الله. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز ذوي الاحترام، علماء ملت اسلامیہ، شورا اسلام، نقیب جلسہ، جشن غریب نواز میں شرکت فرمانے والے برادران اسلام، سماعت فرمانے والی خواتین اسلام، عزیز بچوں، نوجوان ساتھیوں، حصول سعادت و برکت کے لیے عقیدت اور خلوص کے ساتھ آئیے ہم اور آپ مل کر اپنے آقا و مولا سید عالم نور مجسم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں جھوم کر ہدیے درود پاک پیش فرمانے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ. ہر سال کی طرح امسال بھی جشن غریب نواز کا انعقاد ہوا، ہماری آپ کی شرکت ہے. یقیناً حضور غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے روحانی فیوز و برکات سے ہم سب مالا مال ہو رہے ہیں. بے شک اللہ تبارک و تعالی ہماری نسلوں کو بھی ان کا عاشق بنا کے رکھے. آمین آمین آمین. اور ان کے نقش پا کو اپنی منزل کا نشان بنانے کی ہمیں توفیق رفیق عطا فرمائے. آمین اللہم آمین. بہرحال میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے قد افلح من زکاہا، تحقیق کے وہ فلا پا گیا جس نے اسے مزکا کر لیا. یہ اسے سے مراد دل ہے، جس نے اپنے دل کو پاک و صاف کر لیا. اللہ رب العزت نے انسان کو احسن صورت پر پیدا فرمایا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو احسن صورت پر پیدا کیا. لیکن پھر رب تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ خلق الانسان من صلصال کالفخار، ہم نے انسان کو پیدا کیا، پہلے وہ گیلی مٹی کے مانند تھا، پھر ہم نے اس میں کھنک ڈال دی. کیا بات. پھر ایک مقام پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے لقد کرمنا بنی آدم، تحقیق کہ ہم نے بنی آدم کو مکرم کر دیا، مگر ان تمام اعزازات کے باوجود اللہ رب العزت یہ بھی ارشاد فرماتا ہے کہ اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، کہ بے شک تم میں زیادہ مکرم وہ ہے اللہ کے نزدیک جو زیادہ پرہیزگار ہے، جو زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے، متقی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو تین طرح کے انفاس عطا فرمائے. ایک نفس ہے، اس کا نام ہے نفس لوامہ. یہ نفس نیکی کی دعوت دیتا ہے،
امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی دعوت دیتا ہے، اور ایک نفس نفس امارہ، انسان جب اس نفس کا تابع ہو جاتا ہے تو خطا و بھول کی طرف چلا جاتا ہے، جرم کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، جس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا نہیں کرتا ہے، اور جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا اس طرف راغب ہو جاتا ہے، یہ ہے نفس ہمارا۔ اور ایک تیسرا نفس ہے، اسے کہتے ہیں نفس مطمئنہ۔ یہ نفس خاص ہے انبیاء و مرسلین کے لیے، نبیوں و رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ نفس عطا فرمایا نفس مطمئنہ۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ بندوں میں جسے منتخب فرما لے، جس پر اس کا خصوصی فیضان ہو جائے، تو وہ بھی اس نفس کی صفت سے متصف ہو جاتا ہے۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ کہ ہوا تو نہیں ہو رہی، بہت اوپر سے نہیں جا رہا ہے، ہوا ہو رہی ہے؟ نہیں نہیں سمجھ میں آ رہی۔ یہ گاؤں کا نام کیا ہے؟ اوپریڑا۔ ہاں کہیں سب اوپریڑا تو نہیں ہو رہا ہے؟ ہاں بہرحال، تو کہنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ بھی بنایا اور اچھے برے کی تمیز بھی عطا فرمائی، کسی چیز کو کرنے اور کسی چیز سے رک جانے کا اختیار بھی عطا فرمایا۔ یہ دنیا، اس دنیا میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے کس مقصد سے پیدا کیا وہ بھی رب فرما رہا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جن اور انس کو اس لیے پیدا فرمایا تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ معلوم کیا ہوا کہ نفس امارہ کو قابو میں کرنے کا ذریعہ عبادت ہے۔ نفس امارہ کو قابو میں کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ عبادت ہے۔ اب وہ بندہ کہ جو اللہ کے اس حکم کو مان لیتا ہے وہ کامیاب ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ اس نفس کے امتحان میں ولیوں کو بھی رکھتا ہے۔ ایک بڑے جلیل القدر بزرگ ہیں، ان کا نام ہے حضرت مالک ابن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے جلیل القدر بزرگ ہیں۔ ایسے بزرگ تھے کہ جن کو عرب و عجم میں لوگ قدر کی نظر سے دیکھتے تھے، جہاں مل جاتے تو جوخ در جوخ لوگ ان کے دامن سے وابستہ بھی ہو جاتے، ان کی دعوت کو قبول کرتے۔ بڑے جلیل القدر بزرگ تھے، لیکن مجاہد نفس پہ وہ بھی لگے ہوئے۔ اب آپ حضرت مالک ابن دینار کے مجاہدے کو سماعت فرمائیے، عطا فرمائیے کہ حضرت مالک ابن دینار رضی اللہ تعالی عنہ ارضاہ عنہ بصرہ شہر میں پہنچے۔ جب بصرہ شہر میں پہنچے تو صبح کا وقت تھا، بازار میں دکاندار اپنی دکانیں کھول رہے تھے۔ جو فروٹ مرچنٹ تھا، فروٹ مرچنٹ کو آپ لوگ کیا کہتے ہو؟ جو پھل بیچتا ہے اس کو کیا کہتے ہو؟ ارے پھل بیچنے والے کو کیا بولتے ہو تم لوگ؟ پھل بیچنے والے ہی بولتے تھے، پھل بیچنے والا بولتے ہیں، اچھا کچھ اور نہیں بولتے ہیں۔ تو فروٹ مرچنٹ، اس کی عادت یہ ہوتی کہ صبح میں جب وہ دکان پہ اپنے پھل کو، پھلوں کو سجاتا ہے تو کپڑے سے اس کی صفائی بہت کرتا ہے، ایک ایک پھل کو خوب صاف کرتا ہے، اور خوب صاف کر کے اور پھر اسے دکان میں لگاتا ہے، سجاتا ہے، ایک وہاں فٹ نہیں ہوتا پھر اس کو اٹھاتا ہے، پھر دوسرا لگاتا ہے، ایک آدھا پون گھنٹہ اس کو دکان سجانے میں لگ جاتا ہے۔ وہ دکاندار یہی عمل کر رہا تھا کہ اسی درمیان حضرت مالک ابن دینار اس کی دکان کے سامنے سے گزرے،
تو دیکھا کیا کہ دکاندار انجیروں کو بہت اچھی طرح سے سجا رہا ہے. انجیر جانتے ہیں نا آپ لوگ, ایک پھل ہوتا ہے انجیر, وہ سجا رہا تھا. مالک ابن دینار نے جو دیکھا تو خواہش پیدا ہو گئی کہ کاش کہ یہ پھل مجھے ملتا تو میں اسے کھا لیتا. نفس نے آمادہ کیا اس پھل کو کھانے کے لیے. دکان پہ گئے اور دکاندار سے فرمایا کہ دکاندار مجھے یہ پھل دے دے. دکاندار نے کہا پیسہ لاؤ. اب جو جیب میں ہاتھ ڈالا تو کوئی پیسہ نہیں, کوئی پیسہ نہیں, جیب بھی پھٹی ہوئی تھی. بہت سوچنے گئے, یا اللہ کیا کروں کیا کروں, یہ دکاندار بغیر پیسہ لیے یہ انجیر دے گا نہیں اور میری خواہش پوری ابھری ہوئی ہے اس کو کھانے کے لیے, کیا کروں. تو خیال یہ کیا کہ آپ جہاں تشریف لے جاتے تھے حضرت کا جو چیز جس کو مل جائے تو اس کو وہ تبرک سمجھتا تھا, آنکھوں سے لگاتا تھا, اسے چومتا بھی تھا, اسے سر پہ بھی رکھ لیتا تھا, بڑا احترام کرتا. تو حضرت نے خیال کیا کہ ساری دنیا تو میری ہر چیز کی بڑی عزت کرتی ہے, کسی کو ٹوپی دے دوں تو احترام, کسی کو جوتا دے دوں تو احترام, کسی کو کپڑا دے دوں تو احترام, تو مناسب یہ ہے کہ اس کو بھی راضی کرنے کے لیے لاؤ میں اپنا جوتا اسے دے دوں. تو اپنے دونوں جوتے کو اتارا اور اتار کر کے دکاندار کے سامنے کھڑے ہو گئے. کہے دکاندار انجیر دے. دکاندار نے کہا پیسہ لاؤ. کہا پیسہ تو نہیں ہے, اس کے بدلے میں یہ لے لے. اب مڑ کر کے دکاندار نے جو دیکھا تو مالک ابن دینار کے ہاتھ میں دو جوتا. خفا ہو گیا, کیا دماغ خراب ہو گیا, پاگل ہو گیا, جوتا کیوں دکھاتے ہو؟ کہا دکھا نہیں رہا ہوں, دے رہا ہوں, اسے لے لو اور اس کے بدلے میں مجھے انجیریں دے دو. کہا آپ کا دماغ خراب ہو گیا کیا, انجیر خریدنے آیا ہو وہ بھی جوتے کے بدلے میں, اور ایسا جوتا کہ جو پھٹا ہوا جس کا کوئی مول نہیں. ارے جاؤ جاؤ, بونی خراب مت کرو, صبح صبح کا وقت ہے, چلے آئے ہو. مالک ابن دینار کو ڈانٹ کر کے دکاندار نے بھگا دیا. ابھی مالک ابن دینار اس کی دکان سے گزرے تھے اور دل دل خیال کر رہے ہیں کہ اے مولا, اے پروردگارا, اے رب کائنات, تیرے اس دنیا میں جہاں انسان بستے ہیں میں نے ایمان کے کھرل پر کوٹ کر اپنے نفس کو مردہ کیا. میں سمجھتا تھا کہ میرا نفس مردہ ہو چکا ہے, پھر بھی یہ نفس مردہ نہ ہوا. اے پروردگارا, اب میں تیری اس دنیا میں نہیں رہوں گا جہاں انسان بستے ہیں, جنگل میں جو زندگی ہے گزاروں گا. جوتے کو بغل میں دبایا, آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے روتے ہوئے چلے جا رہے ہیں. ادھر دکانداروں نے جو یہ منظر دیکھا کہ اس دکاندار نے حضرت مالک ابن دینار کو ڈانٹ کر بھگایا ہے, تو اب جو آ رہا ہے وہ اس کو کوس رہا ہے. کہا آج تیرا نصیب خراب ہو گیا, آج تو نے تیرے گھر آئی ہوئی رحمت و برکت کو تو نے ٹھوکر مار دی. کوئی آتا یہ کہتا انمول موتی آیا اور تو پہچان نہ سکا. غرض کے بہت سے جملے بولنے والے جو آ رہا ہے کوئی نہ کوئی تانا دے رہا ہے. دکاندار گھبرا گیا, اس نے ایک کو پکڑا, کہا بھائی آپ مجھے اتنا برا بھلا آپ لوگ کیوں کہہ رہے ہو, میں نے کیا خرابی کی ہے, میں نے کیا برا کیا ہے؟ کہا ارے تو نے تو بہت برا کیا ہے. کہا کیا برا کیا؟ کہا آج جو تیرے وہاں دولت آئی تھی تو نے ٹھکرا دیا. کہا کیسی دولت آئی تھی, کیسی رحمت آئی تھی, کیسی برکت آئی تھی, کون سا موتی آیا تھا جسے میں نے ٹھوکر مار دیا؟ کہا نادان, ابھی ابھی جس کو تو نے ڈانٹ کر بھگایا جانتے وہ کون تھے؟ کہا نہیں مجھے نہیں معلوم. کہا وہی تو مالک ابن دینار تھے, ہم لوگ تمنا کرتے ہیں کہ وہ ہماری دکان پہ آ جائیں تو خیر و برکت آئے, ہمارے گھروں میں آ جائیں تو رحمت آئے, یہ کیا کیا تم نے؟ ابھی نام سنا ہی تھا مالک ابن دینار کا کہ چیخ چیخ کر رونے لگا, دیوانہ بن گیا, ماہی بے آب کی طرح مچھلی جیسے بن پانی تڑپے ایسے تڑپنے لگا, اپنے کفے افسوس کو ملنے لگا, اپنی شومی قسمت پر افسوس کرنے لگا کہ میں تو بہت دنوں سے انہی کا عاشق تھا, تب
انہی کا چاہنے والا تھا اور یہ آرزو کر رہا تھا کہ کاش کے حضور میرے وہاں آئیں یا میں ان تک پہنچوں تو ان کے دامن سے وابستہ ہو جاؤں. آج میری دعا قبول بھی ہوئی, حضرت تشریف بھی لائے اور میں پہچان نہ سکا میری محبت جھوٹی تھی. اب وہ تڑپ رہا ہے, بے چین ہے, بے قرار ہے. اسی درمیان اس کا غلام سامنے آ گیا. اب جو غلام سامنے آیا تو مالک ابن دینار, ارے اس تاجر نے جو اپنے غلام کو دیکھا تو کہا اے غلام قریبا. جو غلام قریب آیا تو کہا دیکھ اس ٹوکرے پر میرے محبوب کی نظر پڑی ہے, اسے اٹھا اور تلاش کر, مالک ابن دینار اگر تجھے مل جائیں تو یہ تحفہ ان کی بارگاہ ہمیں ہدیہ کر دے, نذرانہ کر دے, اگر وہ قبول فرما لیں گے تو اسی وقت تجھے آزادی مل جائے گی, تو اسی وقت آزاد ہو جائے گا. غلام بھی بڑا خوش ہوا کہ چلو اب تو مجھے آزادی مل ہی جائے گی. جلدی سے اس نے ٹوکرے کو اٹھایا, سر پہ رکھا, دکان سے باہر نکلا, ادھر ادھر تلاش کیا, گلی کوچے میں ڈھونڈا, بازار میں تلاش کیا, محلے میں تلاش کیا, لوگوں سے پوچھتا رہا, مالک ابن دینار کو دیکھا ہے, مالک ابن دینار کو دیکھا ہے, مالک ابن دینار کو دیکھا ہے. تو غرض کے کسی ایک شخص نے بتا دیا کہ ہاں ہاں ابھی تو جنگل میں جاتے ہوئے دیکھا ہے. وہ غلام بھی تیز قدم بڑھاتا ہوا جنگل میں داخل ہوا تو دیکھتا کیا ہے کہ مالک ابن دینار اپنے پیروں سے دھول اڑاتے ہوئے دیوانہ وار جنگل میں داخل ہو رہے ہیں. دوڑ کر گیا, جا کے حضرت مالک ابن دینار کے چرنوں کو تھام لیا, کہا حضور میرا سلام عقیدت قبول فرمائیں, میں تو غلام ابن غلام ہوں سرکار, میرے سلام کو قبول فرما لیں. اے میرے آقا, یہ میرا نصیب ہے کہ آج میں آپ کے لیے تحفہ لے کے آیا ہوں. میں اس قابل تو نہیں تھا کہ میں آپ کو کوئی تحفہ پیش کروں, لیکن اللہ نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں آپ کی بارگاہ میں, ولی کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کر سکوں, سرکار اسے قبول فرما لیں. حضرت مالک ابن دینار نے غلام کو دیکھا, تحفے کو دیکھا, فرمایا تیرے تحفے میں کیا ہے, ٹوکرے میں کیا ہے؟ تو غلام نے کہا حضور پوچھئے نہیں, میں نے تو سنا یہی ہے کہ آپ عاشق رسول ہیں, سنت مصطفیٰ پہ عمل کرتے ہیں. اللہ کے رسول کی یہ سنت نہیں ہے کہ تحفہ دینے والے سے پوچھا جائے کہ تیرے تحفے میں ہے کیا. کیا بات ہے, تیرے تحفے میں ہے کیا, کیا بات ہے. حضور قبول فرما لیجئے, آپ قبول فرما لیں گے مجھے آزادی مل جائے گی. غلام سے حضرت مالک ابن دینار نے فرمایا کہ اے غلام تو اس راز کو نہیں سمجھے گا کہ میں کیوں پوچھ رہا ہوں کہ تیرے تحفے میں کیا ہے. کہا حضور مجھے معلوم ہے کہ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں, مجھے پتا ہے کہ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں, میں جو لایا ہوں آپ کے لیے تحفے میں وہ آپ کا نفس ہی ہے, آپ کا نفس لے کر آیا ہوں, لیکن سرکار نبی کی سنت پہ عمل کر لیجئے, تحفہ دینے والے سے یہ مت پوچھئے کہ تحفے میں ہے کیا, آپ کا نفس لے کے آیا ہوں. جب آپ چکھیں گے جب آپ کا نفس بڑھے گا, جب آپ کھائیں گے جب آپ کا نفس بڑھے گا. میرے حضور مت کھائیے, لیکن زبان سے کہہ دینے پہ حضور کی آنکھوں کو ٹھنڈک ملے گی. آپ صرف اتنا فرما دیجئے کہ میں نے قبول کر لیا تو آپ تو سرکار کی خوشیوں کا سامان تلاش کرتے ہیں. اے مالک ابن دینار, آپ کو معلوم نہیں کہ میرے آقا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو کسی غلام کو آزاد کراتا ہے وہ میری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے. تو میرے آقا, آپ کے کہہ دینے سے مجھے آزادی مل جائے گی, میں آزاد ہو جاؤں گا, غلامی کا پٹکا میرے گلے سے نکل جائے گا. تو حضرت مالک ابن دینار نے اس غلام کو جواب یہ دیا کہ غلام تو اس لیے پریشان ہے کہ دنیا میں تجھے آزادی ملے, اور میں اس لیے پریشان ہوں کہ آخرت میں مجھے آزادی ملے. تو دنیا میں آزادی چاہتا ہے اور میں آخرت کی آزادی چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ جب میں اپنے رب کی بارگاہ میں پہنچوں تو اپنے نفس کی بیڑیوں اور ہتھکڑیوں میں جکڑا ہوا نہیں پہنچوں, بلکہ اس دنیا میں کچھ ایسا کر ڈالوں تاکہ جب رب کی بارگاہ میں سامنا ہو تو آزادی کے ساتھ حاضری دوں. قد افلح من زکاها, تحقیق کہ وہ فلاح پا گیا.
جس نے تزکیہ نفس کر لیا. آپ لوگوں کی سمجھ میں آ رہا ہے؟ جی جی ہاں. آپ لوگ تو تھوڑی تھوڑی بات میں بڑے بڑے جھگڑے کر ڈالتے ہو. نفس پہ قابو رکھنا ہوگا, انانیت و میں کو توڑنا ہوگا, اس کی ضرورت ہے. آپ کا تو حال یہ ہے کہ اگر نفس پر غلبہ آ گیا تو اب اللہ کے گھر مسجد کو کہتے ہو میری مسجد ہے, اپنے مدرسے کو کہتے ہو میرا مدرسہ ہے, نمازیں الگ کر لیتے ہو. میرے عزیز, ان جھگڑوں سے نکلنا ہوگا, نفس پہ قابو پانا ہوگا, تب کامیابی اور کامرانی ملے گی. سمجھ رہے ہیں نا؟ آج پوری ہندوستان کا ماحول یہی ہے, پوری دنیا کا ماحول یہی ہے کہ مسلمان جہاں ہے نفس کے جھگڑے کر رہا ہے, اسی وجہ سے آج دنیا میں کامیاب نہیں ہے. برادران ملت اسلامیہ, ہم جس غریب نواز کا جشن منانے آئے ہیں, کبھی تم نے خیال کیا انہوں نے کتنی نفس کشی کی ہے, ان کے مریدوں نے کتنی نفس کشی کی ہے؟ میں تمہیں بتانا چاہوں گا کہ حضرت فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نام سنا ہے آپ لوگوں نے نا, بابا فرید کا جی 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 نام سنا ہے نا, پاک پٹن شریف میں آپ کا آستانہ ہے. یہ مادر زاد ولی تھے. ان کی ماں کیسی عابدہ زاہدہ تھیں کہ بچے کو تربیت دیتی نماز پڑھنے کی, کہ بیٹا نماز پڑھو گے تو شکر ملے گی, اور مسلح کے نیچے چپکے سے ماں رکھ دیتی تھی, چپکے سے رکھ دیتی تھی. جب نماز سے فارغ ہو کر مسلح پلٹتے تو ایک پڑیا مل جاتی تھی. ایک موقع پہ میدان میں ساتھیوں کے ساتھ تھے, نماز کا وقت ہو گیا تو ماں کی دعوت کا خیال آیا, اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اے میرے ساتھیوں آؤ چلو نماز پڑھو, اللہ شکر دے گا, اللہ شکر دے گا. سب مقتدی ہو گئے, بابا فرید مقتدا ہو گئے, مصلی امامت پہ پہنچ گئے, ادھر نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور ادھر ماں بے چین ہے کہ بیٹا نماز کا وقت ہو گیا ہے, باہر ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ جو بھرم بنا ہوا ہے وہ ٹوٹ جائے. تو ماں سجدے میں چلی گئیں اور رب سے عرضی کرنے لگی کہ اے پروردگارہ, میرا کام تھا تیری بارگاہ میں جھکانا, میں نے کسی بہانے اپنے بیٹے کو تیری بارگاہ میں جھکا دیا, لیکن آج وہ مجھ سے دور ہے. اے پروردگارہ, اے رب کائنات, اگر آج اسے شکر نہ ملی تو پھر وہ تیری بندگی نہ کرے گا, تیری بندگی نہ کرے گا, تو اے قادر مطلق کچھ ایسا قدرت کا کرشمہ دکھا دے, قدرت کا کرشمہ اپنا دکھا دے تاکہ میرے بیٹے کی نمازیں نہ چھوٹیں. تو میاں ماں کی دعاؤں کا اثر دیکھو کہ حضرت بابا فرید گنج شکر نے جب نماز مکمل کی اور مصلے کو ہٹایا تو کل تک تو پڑیا نکلتی تھی, آج پورا مصلہ ہی شکر بن گیا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. تو وہ بابا فرید کے جن کے بچپن کا عالم ایسا, کرامتوں کا انبار لیے ہوئے بابا فرید. لیکن جانتے ہو, جب ہندوستان میں حضرت شہاب الدین سہروردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑے پائے کے بزرگ گزرے ہیں, غوث اعظم کی کرامت ہیں. شہاب الدین سہروردی جو ہیں یہ غوث اعظم کی کرامت ہیں. ان کے ماں باپ مرید تھے غوث پاک کے. سرکار غوث پاک سے عرضی لگائی کہ حضور بیٹا نہیں, بیٹا چاہیے. تو حضرت نے فرمایا جب بیٹا ہی ہوگا, بیٹا ہی ہوگا. لیکن جب پیدائش ہوئی تو بیٹی, لڑکی. عقیدت مند تھے, بیٹی کو خوب سجا سمار کر کے بارگاہ غوثیت میں لے کر آئے. کیا ہوا؟ کہا حضور آپ کی عطا ہو گئی, آپ کا کرم ہو گیا. شکایت تھوڑی کیا کہ حضور آپ نے بیٹا کہا تھا تو بیٹی ہو گئی. نہیں, حضرت نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا حضور آپ کی عطا ہو گئی, آپ کا کرم ہو گیا, آپ کا احسان ہو گیا, گھر میں رحمت آ گئی. گھر میں بڑے اچھے اندازے کا, گھر میں رحمت آ گئی.
समझ रहे हो ना, बेटियां घर, बेटियां जहमत नहीं है, बेटियां क्या हैं, रहमत हैं। तो मेरे गौस ने फरमाया था कि ए मियां, मैंने तो बेटा कहा था, तुम तो बेटी बता रहे हो। कहा हुजूर, जो है वो आपकी बारगाह में हाजिर है। देखिए आदाब ऐसे होते हैं, क्या बात है साहब। कहा जो भी है वो आपकी बारगाह में हाजिर है हुजूर, इसके इकबाल की बुलंदी की दुआ फरमाए। तो आपने फरमाया, नहीं मैंने तो बेटी के लिए दुआ नहीं की थी, मैंने बेटे के लिए दुआ की थी। बेटी नहीं है, बेटा है। अब जो दामन उठाया गया तो वहां बेटी नहीं बेटा नजर आया। क्या बात है, सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। तो वो वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, शाने गौसे आजम, जश्ने गरीब नवाज। आपने फरमाया था, सर पे हाथ रखकर फरमाया था कि ये बानिये सिलसिला होगा, ये खुद बानिये सिलसिला होगा, इसका मुकाम बहुत आला और रफा होगा। तो हजरत शाहबुद्दीन सरवर्दी जब जवान हुए तो पैदा हुए थे तो बेटी, लेकिन बाद में हो गए बेटा। तो तारीख में आया ये है कि आपका पिस्तान मुबारक इतना बड़ा हो गया था कि आप उसे कंधे पे ऐसे लाद के चला करते थे, समझ रहे हैं आप। तो वो शहाबुद्दीन सरवर्दी हैं कि जिनका एहसान हिंदुस्तान पे है। ख्वाजे ख्वाजगा से पहले शहाबुद्दीन सरवर्दी की आमद, सिलसिले सरवर्दिया का फरोग, पूरे हिंदुस्तान में आपने जगह जगह अपने खुलफा को भेज कर इस्लाम की दावत को आम कराया। आज भी आप जब हिंदुस्तान का जायज़ा लेंगे तो हिंदुस्तान के हर कोने पर एक अजीमुल मर्तबत सिलसिले सरवर्दिया का बुजुर्ग आपको मिल जाएगा जिसने उस ज़माने में दावत पेश की। मैं उस तफसील में भी जाना नहीं चाहता, बताना ये है कि जब आप तशरीफ़ लाए हिंदुस्तान में, अभी ख्वाजा साहब नहीं आए हैं, अभी शाहबुद्दीन सरवर्दी हैं और यहाँ तबलीग दीन हो रही, इस्लाम फैल रहा है। बाबा फरीद को जब पता चला कि एक अल्लाह के बरगजीदा बंदे आए हुए हैं, और तो ख्वाहिश पैदा हुई कि चल के उनसे मुरीद होते हैं। तो अपने पांच साथियों के साथ आप खानकाहे शहाबुद्दीन सरवर्दी में हाजिर हुए। खानकाह में जैसे ही पहुंचे, दस्तरखान लगा हुआ था, नशिस्त की दावत दे दी गई, बैठ गए। अब जो बैठे तो एक लौंडी बूढ़ी औरत हाथ धुलाने के लिए आई तश्त लेकर के। अब जो तश्त लेकर हाथ धुलाने के लिए आई, हजरत के सामने पहुंची, हजरत की नजर उस पर पड़ी, कभी किसी गैर महरम को नहीं देखा था, लेकिन आज निगाह जो पेशानी पे पड़ी तो पलक नहीं झपक रही है। वो औरत हाथ पर पानी डालती जा रही है, आप हाथ धोते जा रहे हैं, यहां तक तश्त से पानी बहने लगा। कुछ देर के बाद आपने हाथ को हटा लिया, खाना तनावुल फरमाया। ये जो पांच साथी थे, इन्होंने पूछा कि हुजूर, हमने कभी आपको किसी गैर महरम को तकते हुए नहीं देखा, उस बूढ़ी औरत में क्या खूबी थी कि आप उसे देख रहे थे? कहा, अरे छोड़ो, जाने दो, जो होना था वो हो गया। तो साथी बेतकल्लुफ होते हैं, उन्होंने जिद किया कि नहीं हुजूर, बताइए माजरा क्या है। तो क्या मामला ये कि मैं तो आया था हजरत की बारगाह में कि मुरीद हो जाऊंगा यहां, तो मैंने सोचा कि जन्नती के घर में जहन्नमी, मैं उसे नहीं देख रहा था, मेरी नजर जब उसकी पेशानी पे पड़ी तो मैं उसे नहीं देख रहा था, उसकी तकदीर को देख रहा था। क्या बात, उसके मुकद्दर को देख रहा था कि इसके नसीब में जहन्नम है। तो मैं अपने रब को राजी कर रहा था, वो पानी डाल रही थी, मैं हाथ धुल रहा था, हकीकत में मैं हाथ नहीं धुल रहा था, उसके गुनाहों को धो रहा था और उस वक्त तक धोता रहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त तक धोता रहा जब तक कि उसके गुनाह धुल न गए, हत्ता कि कातिबे तकदीर ने उसके मुकद्दर में जब तक जन्नत न लिखी हाथ धोता रहा। बोलो, ये काम अच्छा था कि खराब? आ, अच्छा काम था ना। लेकिन पीर के दरबार में मुर्शिद जिसे बनाना है उसके वहां जाके उन्होंने ये काम किया तो मुर्शिद को ये चीज अच्छी नहीं लगी, समझ रहे हो ना।
جہنمی ہے کو جنتی بنا دیا، اس کے باوجود حضرت شہاب الدین سروردی کی بارگاہ میں جب مرید ہونے کے لیے گئے تو پانچوں کو تو مرید کر لیا، حضرت بابا فرید نے جب خواہش ظاہر کی کہ حضور مجھے بھی کر لیجئے تو آپ نے فرمایا تیرا نصیب یہاں نہیں ہے، مقدر صحیح بات، مقدر کو بدلنے کی صلاحیت تم میں ہے، تو حضرت شہاب الدین سروردی فرماتے تیرا نصیب یہاں نہیں ہے، تیرے مقدر میں میں نہیں ہوں، دوسروں کی تقدیر تو دیکھ رہا ہے لیکن تیرا مقدر یہاں نہیں ہے، تیری تقدیر یہاں نہیں ہے۔ بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، تو چاہے جتنے بڑے ہو جاؤ لیکن جب مرشد کی بارگاہ میں جاؤ تو خالی دامن لے کے جاؤ، بادشاہ بن کے جاؤ گے تو جھولی میں کیا ملے گا، فقیر بن کے جاؤ گے تو جھولی میں بادشاہت مل جائے گی، کیا بات ہے نا برادران ملت اسلامیہ، کہا تیرا نصیب یہاں نہیں، مایوس ہو کر لوٹ آئے، مجاہدہ ریاضت میں وقت گزار رہے ہیں، یہاں تک کہ ہندوستان کی سرزمین پر پرتھوی راج اپنی حکومت یہاں کر رہا تھا، ان کے جوشیوں نے یہ بتا دیا کہ ایک ستارہ نکل آیا ہے آسمان میں، عنقریب اس کا اثر تمہاری حکومت پہ ہوگا، نہ پرتھوی رہے گی نہ راج رہے گا، سب ختم ہو جائے گا، لیکن آنے والا ہتھیار تلوار لے کر نہیں آئے گا، آنے والا گدڑ پوش ہوگا، لیکن جب وہ آئے گا تو اس کے آنے سے تمہارا تخت تاخت و تاراج ہو جائے گا، کیسا ہوگا کیسا ہوگا، کہا کہ بھائی کیسا ہوگا تو ہم لوگ نہیں بتا پائیں گے، یہ آپ کی اماں بتائیں گی کیونکہ وہ مصورہ بھی ہیں، تصویر بنانے والی آرٹسٹ ہیں، اور جوشیہ بھی ہیں، جا کے راجہ نے ماں سے کہا کہ ماں جوشی ایسا کہہ رہے ہیں، ماں نے بھی جوتش ودیا سے دیکھا تو دیکھتی رہ گئی، غرض کے اس نے خواجگاں کی ایک تصویر کاغذ پہ اتار دی، اس کا عکس نکالا گیا اور پورے ملک کے اندر جہاں جہاں اس کی حکومت تھی ہر چوراہے پہ نصب کرا دیا گیا، ایسی صورت کا کوئی شخص آئے اطلاع دو گے تو یہ انعام ملے گا، باندھ کے لاؤ گے تو یہ انعام ملے گا، گردن کاٹ کے لاؤ گے تو یہ انعام ملے گا، بڑی لمبی فہرست، یہ تصویر تو لگی ہوئی ہے جگہ جگہ، لوگ اطلاع دے رہے ہیں، مجمع لگا رہتا، لوگ دیکھتے، صورت دیکھتے، تصویر دیکھتے، اسی درمیان میرے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری تشریف لاتے ہیں، اب جو ہندوستان میں تشریف لائے تو چوراہے پہ پہنچے، دیکھا مجمع لگا ہوا ہے، مجمع کے قریب گئے تو دیکھا ایک شخص گھوڑے پہ سوار ہے اور تلوار کو نکال کر، شمشیر کو نکال کر اور اس تصویر پر تلوار کی نوک رکھے ہوئے ہے اور لوگوں کو اطلاع کر رہا ہے، دیکھو ایسی صورت والا کوئی آئے تو خبر دو گے تو یہ انعام ملے گا، باندھ کے لاؤ گے تو یہ انعام ملے گا، گردن کاٹ کے لاؤ گے تو یہ انعام ملے گا۔ اب یہ جب بیان کر چکا تو مڑ کر مجمع کی طرف دیکھتا ہے تو دیکھتا کیا ہے کہ ادھر تو تصویر ہے لیکن مجمع میں ذات پرتنویر ہے، کیا بات ہے، ادھر تصویر ہے ادھر ذات پرتنویر ہے، دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا، ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ شمشیر کو ہاتھوں سے چھوٹ گئی، ابھی اس کی جھنکار بھی ختم نہ ہوئی کہ گھوڑے سے اتر کر قدم غریب نواز پہ نثار ہوا اور پڑھ لیا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ آتے ہی گئے اور کارواں بنتا گیا۔ غریب نواز اس طرح اجمیر المقدس میں تشریف لاتے ہیں، میں بہت تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، ایک ایک واقعے کو بار بار آپ سن چکے ہو، ہے نا، میرے غریب نواز کا شہرا ہوا، حتیٰ کہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے مرید با اخلاص حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے نفس کشی میں جب کمال پیدا کر لیا تو آپ نے انہیں اپنا جانشین بنایا
اور دلی کی گدی عطا فرما دی کہ آپ وہاں جائیے، اور حضرت حمید الدین ناگوری کو ناگور میں مقام عطا فرمایا، دونوں خلیفہ اول خلیفہ ثانی، حمید الدین صوفی حمید الدین ناگور اور قطب الدین بختیار کاکی دلی. حمید الدین ناگوری رضی اللہ تعالی عنہ بڑے جید صوفی درویش گزرے، بڑے جلالی بھی تھے. آپ مجاہدے میں لگے ہوئے تھے کہ شمس الدین التمش کی فوج ادھر سے گزری تبلے جنگ بجاتی ہوئی، جو شور اٹھا تو حضرت تو اس وقت کیفیت میں تھے معرفت کی، اب جو ڈسٹرب ہوا تو فرمایا سنگ شو، سنگ شو پتھر ہو جا، اتنا فرمانا تھا کہ پوری فوج پتھر ہو گئی. کئی سال گزر گیا خبر نہ لگی، بہت پریشان ہوا التمش، تو اس نے علماء درویشوں کی صحبت اختیار کرنی شروع کر دی، دعاؤں کی درخواستیں کرنی شروع کر دی. غرض کے ایک فقیر طرف آیا بھیک مانگنے کے لیے، تو اس نے اس سے بھی التجا کر ڈالی کہ بھئی آپ دعا کیجئے، ہماری فوج جو ہے وہ غائب ہے، اب تک اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. تو اس قلندر نے، اس فقیر نے کہا، ارے ادھر ادھر کہاں ڈھونڈتے ہو، ایک اللہ کے ولی کی نگاہ عطاب میں آ گئی تمہاری فوج، وہ تو سب کے سب پتھر ہو چکے ہیں. کہا وہ کون ہے؟ کہا صوفی حمید الدین ناگوری. غرض کے بادشاہ حاضر ہوا اور اس نے آ کے منت سماجت کی تو حضرت راضی ہو گئے اور فرمایا چلو یہ پانی لو، یہ پانی کا اثر بہت ہے، اس سے پہلے بھی کسی خطیب نے پانی کا ذکر کیا نا، یہ پانی ولیوں کے پانی میں بڑا اثر ہوتا ہے، ہے نا. کہیں سے لے جاؤ چھڑک دے لو. جیسے ہی چھڑکا سب کے سب جو جہاں تھے وہاں ہوش میں آ گئے. کئی سال سے بدھ بنے پڑے ہوئے تھے، بھوک لگی تو بھوک بھوک کرنے لگے. تو بادشاہ نے کہا حضور میں تو غریب الوطن ہوں، میرے پاس اتنا توشہ بھی نہیں کہ میں ان کو کھلا سکوں، حضور کرم فرمائیے، جب آپ نے انہیں اس حال میں پہنچایا ہے تو ان کی بھوک بھی مٹائیے. حضرت حمید الدین ناگوری نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، رب سے التجا کی کہ اے پروردگارہ خوان نعمت کو اتار دے، خوان نعمت کو اتار دے. دعا مقبول ہوئی، جنت سے دسترخوان اترا، سب نے کھایا. حضرت نے اپنے سماور سے سب کو قہوہ بھی پلایا. اور تو بادشاہ تو عقیدت مند ہو گیا، تو ادھر حمید الدین ناگوری دلی تشریف لے گئے قطب الدین بختیار کاکی کے پاس، تو اس کا بڑا چرچا ہوا، حمید الدین آئے حمید الدین آئے. بادشاہ کو جو پتہ چلا تو بادشاہ نے اپنے کچھ ساتھیوں کو، اپنے کچھ ذمہ داروں کو بھیجا کہ جاؤ جا کے حضرت کو دعوت دو. یہ لوگ بھی پہنچے تو بڑے جوش میں تھے، حضرت اس وقت وضو کر رہے تھے، اور جاتے ہی عرض کر دیا کہ بادشاہ وقت نے آپ کو کھانے کی دعوت دی ہے، دسترخوان پہ آنے کی دعوت دی ہے. حضرت جلال میں تھے، فرمایا جا کے اپنے راجہ سے کہہ دینا، اپنے بادشاہ سے کہہ دینا کہ فقیر کو دنیا کے بادشاہ کی تمنا اشتہا نہیں ہے، کیونکہ میں تو شاہوں کے شاہ کی بارگاہ میں حاضری دینے جا رہا ہوں. کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، شاہوں کے شاہ. اب وہ لوگ مایوس ہو گئے، جب لوٹنے لگے تو پھر بلایا، قریب بلایا، وضو کا پانی جو زمین پہ گرا ہوا تھا جس سے کیچڑ بنا اس کو اٹھایا کہا لو. اب انہوں نے ہاتھ پھیلایا تو وہ مٹی نہ ہوئی، حلوا ہو گئی. حضرت قطب الدین بختیار کاکی سے فرمایا اپنی آستین جھاڑیے. اب آپ نے جو آستین جھاڑی تو اس میں سے روٹیاں نکلیں، تو روٹیاں اور حلوا اس کو انہوں نے جو کھایا تو ایسی لذیذ غذا کبھی کھائی نہیں تھی. بادشاہ کے پاس گئے، بڑے متاثر ہو، کہا حضور انہوں نے تو انکار کر دیا، لیکن جب ہم واپس آنے لگے تو انہوں نے ہمیں ایسا توشہ کھلایا زندگی میں کبھی نہیں کھایا. اب جو بادشاہ نے سنا تو اور عقیدت مند ہو گیا، نیت کر لی کہ مرید بنوں گا، مرید ہو جاؤں گا. اب بادشاہ مرید ہونے کے ارادے سے خانقاہ چشتیہ میں حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی بارگاہ خانقاہ میں حاضر ہوئے، حمید الدین ناگوری کے سامنے اپنی عقیدت کی جبیں کو نثار کر دیا اور عرض کیا حضور مجھے اپنے دامن میں جگہ دے دے.
حضرت نے فرمایا کہ میں اس کو مرید نہیں کرتا جو خدا کو دیکھ لیتا ہے، میں اس کو مرید نہیں کرتا جو خدا کو دیکھ لیتا ہے، میں اس کو مرید کرتا ہوں جو خدا کو دیکھ نہیں پاتا ہے، میں تجھے مرید نہیں کر سکتا۔ رونے لگا، لوٹنے لگا، لیکن حضرت نے قبول نہیں فرمایا۔ قطب الدین بختیار کاکی بڑے رقیق القلب تھے، کہا اچھا ٹھیک ہے آؤ میں تمہیں بیعت کرتا ہوں۔ اب شمس الدین التمش کو جو مرید کیا تو حضرت کا شہرا اور بڑھ گیا، پورے ہندوستان میں چرچا کہ فلاں راجہ جو ہے وہ فرید الدین گنجے شکر کا مرید ہو چکا ہے، حضرت فلاں راجہ جو ہے وہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کا مرید ہو چکا ہے۔ حضرت فرید الدین گنجے شکر نے جو سنا تو کہا چلو انہی سے بیعت ہو جاتے ہیں۔ اب پھر آپ اپنے چلے خانے سے نکلے اور سفر کر کے تشریف لائے دلی۔ اب جو دلی پہنچے تو دیکھتے کیا ہے کہ مسند پہ ایک 22 سال کا جوان بیٹھا ہوا ہے۔ تو حضرت کے دل میں خیال آیا کہ اس کی عمر کی تیگنا تو میری عبادت، اس وقت آپ تقریباً 70-75 سال کے تھے، کہا جتنی اس کی عمر ہے اس سے اس کا 3 گنا زیادہ تو میری عبادت ہے، میں اس سے کیسے مرید ہو جاؤں؟ تو پیر وہ ہوتا ہے جو روشن ضمیر ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اے فرید الدین، اگر تیری نظر میں علامت ظاہری، اگر علامت ظاہری ہی پیری ہے تو یہ لو۔ چہرے پہ ہاتھ پھیرا، کالی داڑھی سفید ہو گئی۔ اللہ اتنا جو منظر دیکھا تو قدموں پہ گر پڑے فرید الدین گنجے شکر، مرید ہوئے۔ لیکن اس پیرانہ سالی میں اللہ کے مقرب ولی تھے مگر نفس پہ قابو نہیں تھا، تو حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے اس بڑھاپے میں آپ کو مجاہدے میں لگا دیا۔ کم خوردن کم گفتن، کم کھاؤ کم سو کم بولو، جاؤ اس کوٹری میں، تنگ کوٹری میں جا کے رہو۔ تو ایسی چھوٹی سی کوٹری دے دی جس میں سورج کی روشنی بھی نہیں جاتی تھی۔ مجاہدے پہ مجاہدہ، مجاہدے پہ مجاہدہ کرتے چلے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ اس مقام پہ پہنچے کہ خواجہ خواجگاہ نے اجمیر سے سفر کیا اور دلی پہنچے۔ اب جو دلی پہنچے تو حضور کی عطائیں تو عام تھیں، جتنے خانقاہ میں تھے سب کو عطا فرما دیا، منصب ولایت پہ فائز فرما دیا۔ فرمایا اور کون ہے؟ کہا حضور سب کو تو مل گیا ہے۔ کہا نہیں، ایک ہے جس کی وجہ سے میں آیا ہوں۔ کیا بات ہے! تو اس وقت پیر کی نظروں میں، پیر کی نظروں میں آنے والا بڑا خوش نصیب ہے۔ کیا بات ہے! پیر کی نظروں میں اس وقت فرید الدین آئے، مرید ہوئے نظروں میں نہیں آئے، مجاہدہ کیا نظروں میں نہیں آئے۔ لیکن یہ وہ وقت تھا کہ جب حضرت خواجہ خواجگاہ نے فرمایا میں اس ایک کے لیے آیا ہوں، جب اتنا فرمایا تو آپ نے عرض کیا کہ ہاں میرا فرید، تو پیر کی نظروں میں آئے۔ اب دونوں بزرگ جو چلے خانے میں پہنچے وہاں، تو کم کھانے کی وجہ سے، کم سونے کی وجہ سے، زیادہ عبادت کرنے کی وجہ سے جسم کمزور ہو چکا تھا۔ اس وقت آپ اٹھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے تھے کہ استقبال میں اٹھ پائے، تو اپنی نگاہوں کو جھکانا چاہتے ہیں، اب فیصلہ نہیں کر پاتے کہ کس کی طرف جھکوں، پہلے پیر کی طرف جھکوں یا پیر کے پیر کی طرف جھکوں، پیر کی طرف جھکوں یا پیر کے پیر کی طرف جھکوں۔ اچانک احتیاط نے انہیں باخبر کیا کہ اے فرید الدین محتاط رہو، پیر کا پیر تو پیر ہی سے ہے، تو لہذا اپنے پیر کی طرف جھکو، اپنے پیر کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ تو آپ نے اپنی نگاہوں کو اپنے شیخ کی طرف جو جھکانا چاہا تو شیخ نے اپنے مرشد کی طرف اشارہ کیا، تو آپ انگلی سے اشارہ کرتے ہیں۔ اس انگلی کے اشارے میں کیسی تاثیر تھی کہ میرا خواجہ اس پر اتنا مہربان ہو گیا کہ خواجہ خواجگاہ فرماتے ہیں آئے قطب الدین آؤ، ان کے کاندھے کو پکڑو، اٹھاؤ۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی اور خواجہ خواجگاہ نے فرید الدین گنجے شکر کو اٹھایا۔ چاہتے تو خواجہ اپنے سینے سے لگا کے سب کچھ دے دیتے، لیکن آپ نے قطب الدین کی طرف لوٹایا اور فرمایا کہ اے قطب الدین، میں نے تجھے جو کچھ عطا کیا ہے وہ سب کچھ فرید الدین کو عطا فرما۔ اللہ
قد افلح من زکاہا، تحقیق کے وہ فلاح پا گیا جس نے تزکیہ نفس کر لیا۔ میں بزرگوں کے واقعات اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہنوں میں جو یہ نفسانیت ہے وہ ختم ہو، انانیت ہے وہ ختم ہو، اور ان بزرگوں کے طریقے زندگی کو اختیار کرو۔ ہمارے مخدوم سلطان میر سید اشرف جہانگیر سمنانی کے پیر و مرشد، عنقریب انشاءاللہ تعالی ان کا بھی عرس ہونے، عرس پاک ہونے والا ہے، 24-25 رجب المرجب کو ہوتا ہے۔ حضرت مخدوم العالم شیخنا علاء الحق والدین گنج نبات ابن اسد لاہوری پنڈوی، مادر زاد ولی تھے اور بچپن سے ہی کرامتوں کا صدور فرماتے تھے، بڑے جید عالم دین تھے۔ ایک ایک وقت میں 700-700 علماء کے محافے اترتے تھے اپنے اپنے مسائل کو لے کر، اور لمحے میں آپ ان کے مسائل کا حل عطا فرما دیتے تھے۔ ایسے تھے حضرت مخدوم العالم، مرجع خلائق تھے، اولیاء ڈرتے تھے، بنگال میں جو جاتے تھے تو خوف کرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نگاہ پڑ جائے ان کی اور میری ولایت چلی جائے، یہ عالم تھا۔ میں آپ کو بتاؤں، حضرت مخدوم علاء الحق پنڈوی بڑے صاحب لسان بزرگ تھے، لیکن ایک موقع پہ حضرت مخدوم علاء الحق پنڈوی کے وہاں ایک مسافر آیا تو حضرت نے اس سے پوچھ لیا کہ بھئی تم کس کے مرید ہو؟ تو اس نے بڑے فخر سے کہا میں فرید الدین گنج شکر کا مرید ہوں۔ کہا میں گنج شکر کا مرید ہوں، تو حضرت نے فرمایا کہ تم گنج شکر کے مرید ہو، تمہارا پیر گنج شکر ہے؟ ارے میں گنج نبات ہوں، میں گنج نبات، نبات کا معنی مصری کے ہوتا ہے، شکر چینی اور نبات مصری۔ کہا میں گنج نبات ہوں۔ مرید کو بڑا برا لگا، کہا میرے پیر صاحب کی شان گھٹا رہے ہیں، کہا میرے پیر صاحب کی شان گھٹا رہے ہیں، بڑا چڑا ہوا تھا، کہا چل کے بابا فرید سے شکایت کروں گا۔ اب یہاں بنگال سے سفر کیا اس نے، جو آگے بڑھا تو خبر لگی کہ فرید الدین گنج شکر وصال فرما چکے، تو بڑا افسردہ دلی پہنچا حضرت محبوب الہی کی بارگاہ میں، محفل میں بیٹھا ہوا تھا۔ محبوب الہی نے اس کو جو دیکھا تو فرمایا کہ بھائی تم اتنا افسردہ کیوں بیٹھے ہو؟ کہا نہیں کچھ نہیں حضور، کہا نہیں کچھ تو ہے، کہا افسوس یہ ہے کہ میرے پیر کا وصال ہو چکا ہے، لیکن دوسری افسوس کی بات یہ ہے کہ میں بنگال گیا تھا تو بنگال میں علاء الحق پنڈوی نے ایسا کہا ہے کہ جب مجھ سے پوچھا کہ تم کس کے مرید ہو تو میں نے کہا گنج شکر کا مرید ہوں، تو انہوں نے کہا تیرا پیر گنج شکر ہے اور میں گنج نبات ہوں۔ حضرت محبوب الہی کو بھی بہت برا لگا، جب سنا انہوں نے تو بہت برا لگا، جلال میں آ گئے۔ اب جو جلال میں آئے تو وہیں سے فرمایا کہ زبان گنگ میشوت، گونگے ہو جاؤ، اتنا کہنا تھا کہ زبان میں لکنت آ گئی، کہاں تو فصیح اللسان تھے، کہاں تو بیان کریں تو دریا بہا دیں، لیکن علم کا دریا بہا دیں، یہ عالم تھا حضرت علاء الحق پنڈوی کا، اب بولیں تو لکنت۔ تو بڑے شرمندہ ہو کے کوٹری میں چلے گئے، لیکن علماء کی بھیڑ میں کمی نہیں، سائل کے سوال کرنے میں کمی نہیں، تو آپ نے ایک شرط رکھ دی کہ بھائی میں اسی سے ملوں گا جو گرم گرم پانی سے وضو کرے گا، کھولتے ہوئے پانی سے جو وضو کرے گا میں اسی سے ملوں گا، تاکہ ملنے والوں کی تعداد کم ہو جائے۔ اب جو کھولتے ہوئے پانی سے وضو کر لے تو صاحب ولایت، جب صحیح ان کے پاس جائے تو حضرت اسے دیکھیں اس کی ولایت سلب ہو جائے، اس کی ولایت سلب۔ یہ تمام اولیاء محبوب الہی کی بارگاہ میں پہنچے، کہا حضور جو آپ نے دیا تھا بنگال میں ایک شیر تھا اس نے ساری ہماری ولایت کو کھا لیا۔ تو حضرت محبوب الہی نے حضرت شیخ عثمان اخی سراج آئین ہند بدھی
رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، یہ بڑے پائے کے بزرگ ہیں، ایسے بزرگ ہیں کہ انہوں نے کچھ کتابیں ایسی لکھی کہ آج تمام علماء پر ان کا احسان ہے۔ ایک کتاب ہے ہدایت النو، صاحب ہدایت النو آپ ہیں، آپ نے ہدایت النو تحریر فرمائی، اگر یہ کتاب نہیں لکھی جاتی تو یہ مولوی مولوی نہیں ہوتے، ہے نا، یہ احسان ہے ان کا۔ حضرت اخی سراج آئین ہند اودی کا، وہ خلیفہ ہے حضرت محبوب الہی کے، آپ نے فرمایا، اور بابا فرید کے مرید ہیں، کہا بھائی کیا تم بھی نہیں؟ تو آپ نے عرض کیا، حضور آپ مجھے اگر آگ کے دریا سے گزرنے کا حکم دے دیں تو میں آگ کے دریا سے گزر جاؤں گا۔ حضرت محبوب الہی نے آپ کو شیر بنگالہ کا لقب عطا فرمایا، آئین ہند کا لقب عطا فرمایا اور رخصت کیا۔ جب آپ بنگال پہنچے تو وہاں تو معمول یہی تھا کہ ملاقات اسی سے ہوگی جو کھولتے پانی سے وضو کرے، تو جب یہ خبر آپ کو لگی تو حضرت نے فرمایا کہ جا کے کہہ دو کہ میں صرف کھولتے پانی سے وضو نہیں کرتا، کھولتے پانی سے غسل کرتا ہوں۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اور پورا دیگ اٹھا کر کے اپنے سر پہ ڈالا، نہا لیا۔ خبر جو حضرت شیخ علاء الحق کو لگی تو اب ملاقات کی اشتہا ان کو ہوئی، تو جانتے ہو کیسے گئے تھے؟ شیر ان کا مطیع ہوا کرتا تھا، تو شیر پر سوار ہو کر کے اپنی ہیبت کو ظاہر کرنے کے لیے حضرت اخی سراج کی طرف جو چلے، جب قریب پہنچے تو حضرت اخی سراج آئین ہند بیٹھے ہوئے مسواک کر رہے تھے، اب جو ان کو شیر پر آتا ہوا دیکھا تو کود کر کے دیوار پہ چڑھ گئے۔ اب جو دیوار پہ چڑھ گئے تو لوگوں نے سمجھا کہ یہ تو ڈر گئے، لیکن جب وہ شیر قریب آیا، سواری لے کر قریب آئے، تو حضرت اخی سراج نے دیوار کو حکم دیا کہ دیوار تو چل، اتنا فرمانا تھا کہ دیوار چلنے لگی تو حضرت علاء الحق پنڈوی نے جو یہ منظر دیکھا تو اب ان پر ہیبت طاری ہو گئی، اترے اور قدموں کو پکڑ لیا، کہا حضور میں تو اسے چلاتا ہوں جس میں چلنے کی صلاحیت ہے، لیکن آپ تو اسے بھی چلا دیتے ہیں جو چلنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ کیا بات ہے، بالکل حق ہے، بالکل، سبحان اللہ۔ تو یہ ولیوں کا معاملہ ہے، قدموں پہ گرے اور بیعت حاصل کی۔ حضرت نے فرمایا جن کی ولایت کو کھا لیا ہے اسے لوٹاؤ، تو کہا حضور لوٹانے کی مجھ میں صلاحیت نہیں ہے، لوٹانے کی صلاحیت تو آپ کے لوٹے میں ہے۔ لوٹے میں، ہاں، غرض کہ آپ نے پانی کو اڈیل دیا تالاب میں، تو جو جہاں تھا وہیں وہ صاحب ولایت ہو گیا۔ تو دیکھو نفس ایک ایسی چیز ہے کہ صرف یہ عام آدمی کے لیے نہیں ہے، یہ ولیوں کے پاس بھی ہے، لیکن کامیاب وہی ہے کہ جو اپنے نفس پر قابو پا لیتا ہے۔ تو اے مسلمانوں، آپ سے کہنا یہی ہے کہ اپنے معمولات زندگی میں بدلاؤ لائیے، اپنے نفس امارہ کو گرفتار کیجئے، اس نفس امارہ کے عمل سے ہی ہم اور آپ خطا و بھول کی طرف آمادہ ہوتے ہیں۔ آپ سب سے ہی کہنا ہے اپنی زندگی میں انقلاب لائیے، اسلامی قدروں کو حاصل کیجئے، شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کیجئے، برائیوں سے اپنے آپ کو بچائیے، نیک عمل کیجئے۔ آپ دیکھیے کہ آج دنیا میں مسلمانوں کی زبو حالی کا عالم کیا ہے، کہ پوری دنیا میں مسلمان ذلیل و خوار ہو رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ صرف ہمارا عمل، اگر ہماری اصلاح ہو جائے تو ہم کامیاب ہیں، ہماری ہم اپنی اصلاح خود کر لیں تو دنیا ہمارے قدموں پہ جھکے گی۔ میں آپ کو بتاؤں، چند سالوں پہلے نیٹ پر ایک کمنٹ آیا تھا یہودی کا، جو اسلام کا سب سے سخت ترین دشمن ہے، اس نے ایک کمنٹ دیا تھا۔ وہ کمنٹ کیا تھا کہ اس زمانے میں بہت زیادہ بمبارٹمنٹ یہ وہ ہو رہا تھا، لڑائی جھگڑے بھی زیادہ ہو رہے تھے، تو اس نے کہا کہ لوگ بم بنا رہے ہیں، ہتھیار بنا رہے ہیں، گولے بنا رہے ہیں، ایٹمی صلاحیتوں کو مضبوط کر رہے ہیں، لیکن اس سے دنیا جیتی نہیں جا سکتی ہے۔ دنیا کو جیتنے کا ہنر صرف مسلمانوں میں ہے، صرف مسلمانوں میں ہے۔ تو اسے سوال کیا گیا، وہ کون سا ہنر ہے؟ کہا وہ ہنر یہ ہے کہ جس طرح سے مسلمان جمعے میں جمع ہو جاتے ہیں، بچے، جوان، بوڑھے، سبھی،
اگر اسی طرح سے فجر کے وقت میں روزانہ مسلمان مسجد کو آباد کر دیں اور ایک ساتھ جمع ہو جائیں تو ان کا یہی ہنر، ان کا یہی عمل کہ اگر وہ اس طرف آمادہ ہو جائیں کہ فجر میں سب ایک ساتھ مسجد میں جمع ہو جائیں تو کسی بم کی ضرورت نہیں ہے، مسلمانوں کے اسی دم سے دنیا جیتی جا سکتی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ. عزیزو، آپ سب سے کہنا ہے کہ اپنے معمولات زندگی میں بدلاؤ لائیے، انا امائے کو چھوڑیے، اللہ اس کے رسول کے کہنے میں اپنی زندگی کو گزاریے اور اختلافات مت کیجیے، آپس میں ملت اور محبت کے ساتھ زندگی گزاریے. انشاءاللہ تعالی اس دنیا میں بھی آپ سرخرو ہوں گے اور اس دنیا میں بھی آپ سرخرو ہوں گے. میں آپ کو ایک موقع دے کے جانا چاہتا ہوں کہ مجھے جیسا معلوم ہوا آپ کی آبادی میں کچھ اس طرح کے معاملات ہیں، تو لہٰذا اپنی انا اور میں میں رہ کر کے ایسا کام مت کیجیے کہ اللہ اس کے رسول ناراض ہوں. ایسا کچھ کام کر ڈالیے کہ جس سے اللہ اس کے رسول راضی ہو جائیں، پھر دیکھو کہ تمہاری بستی میں کیسی رحمت و برکت آتی ہے. تو لہٰذا آپ سب سے گزارش یہی کرنا ہے کہ اپنی آبادی کے اندر سب آپ تھوڑے سے ہو، اور اگر آپ میں اختلاف ہوگا، آپ اگر بٹے ہوئے ہوگے، آپ اس طرح سے ٹوٹے ہوئے ہوگے، تو پھر حالات کیسے ہوں گے؟ آپ کی جنریشن کیسے اسپرٹ آف اسلام کو قبول کرے گی؟ تو لہٰذا آپ سب سے کہنا ہے کہ اسے از خود آپ حل کیجئے، تاکہ آنے والے سال میں اللہ مجھے زندگی دے جب پھر میں آؤں، تو جس طرح میرے والد گرامی یہاں پہلی بار تشریف لائے تھے اور حضرت نے خواہش کی تھی کہ یہاں ایک مکتب کھول دو، مدرسہ کھول دو، دوسرے سال آئے تو یہاں کے لوگوں نے مدرسہ قائم کر دیا، تو حضرت نے دل کی گہرائیوں سے دعا کی، ہے نا، بہت دعا کی. اسی دعا کا اثر ہے کہ آج اللہ کا شکر ہے کہ آپ پھل پھول رہے ہو. لیکن مدرسہ تو آپ نے کھولا، بچے بھی آئے، آپ کے بھی بچے آئے، پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، لیکن پھر آپ کا آج جو اختلاف ہے، میں اسے نہیں چاہتا کہ تشت ازبام ہو، چاہوں گا کہ خاموشی سے آپ اس مسئلے کا حل کر کے اور محبتوں کے ساتھ مسجد کو مسجد بنا کے رکھیے، مدرسے کو مدرسہ بنا کے رکھیے، اور مسجد میں، مسجد کے جو اوقات ہیں نماز کے، اس میں ضرور شرکت کیجیے، اور مدرسے میں اپنے خود بھی آئیے، اپنے بچوں کو بھی لائیے. دیکھیے ہمارے نوری صاحب نے کیسا خیال کیا کہ آپ کی آبادی میں انہوں نے لائبریری کا بھی نظام قائم کر دیا ہے، یہاں انہوں نے تحفے میں آپ کو لائبریری دی ہے. تو ضروری یہ ہے کہ یہ بہت ہی اچھی چیز ہے، خوش آئند چیز ہے، یہ آپ کے فیوچر کو بہتر بنانے کی چیز ہے. تو لہٰذا آپ سے کہنا ہے کہ اگر کسی طرح کا اختلاف ہے تو بھائی میرے، دل کی گہرائیوں سے ایک دوسرے کو معاف کر کے آپس میں مل کر محبت کے ساتھ جینا سیکھ لو. نفس کے لیے مت لڑو، ورنہ یہ ایک نفس ایک ایسی چیز ہے کہ جب اچھے اچھوں کو جو مرتبہ ولایت پہ فائز ہوتے ہیں انہیں مشقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ہم لوگ تو آسی پر معاسی ہیں. تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اپنے نفس پہ ہم قابو پائیں اور آپس میں محبت کے ساتھ جینا سیکھ لیں. لائبریری آ گئی ہے الحمدللہ، تو اب ضروری یہ ہے کہ آپ جب لائبریری آپ کی آبادی میں آ چکی ہے تو علم کو حاصل کیجئے، ہے نا، علم حاصل کرنے کے لیے، اور وہ بھی آپ کی بھاشا میں ہے، ہندی میں، ہے نا، ہندی میں. اب ہندی کے بعد تو چندی نہیں آئے گی آپ کے پاس، ہے نا، جو آپ لوگ بولتے ہیں اس بھاشا میں تو کتاب بہت مشکل ہے آنا. ہاں ہو سکتا ہے کہ جب آپ اس میں کمال حاصل کر لو، صاحب علم بن جاؤ، تو ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی بھاشا میں بھی کچھ لکھنے کا جذبہ آپ کے اندر پیدا ہو تو کوئی کتاب آ جائے. کون سی بھاشا آپ لوگ بولتے ہیں؟ ارے میواڑی گاؤں میں تو اپنا بولتے ہوں نا، میواڑی بولے، ہندی بولتے ہیں لیکن پڑھتے ہندی ہیں. اچھا اچھا، تو بہرحال آپ سب سے کہنا یہی ہے کہ ایک دوسرے کو عفو درگزر کی نظر سے دیکھیے. معاف کرنے والا اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہوتا ہے. تو ہمیں امید ہے کہ فقیر کی اس گزارش پر آپ لوگ غور کریں گے اور کچھ ایسا کر کے دکھائیں گے جس سے اس فقیر کو، ہمارے بزرگوں کو،
خوشی حاصل ہو اور دل کی گہرائیوں سے آپ سب کے لیے دعا نکلے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. کتنا اچھا ہوتا کہ کل کی بات کیا کریں, آؤ اسی پل ہم سب مل کر کے اللہ کے حضور توبہ و استغفار کر لیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمہارے سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما دے. دو زانو بیٹھ جائیے جیسے نماز میں بیٹھتے ہیں, نماز میں جیسے بیٹھتے ہیں ویسے بیٹھ جائیے. اور تھوڑی دیر کے لیے اب کوئی دکھائے کہ تم برے ہو یہ کمال نہیں, تم خود دیکھو کہ تم کتنے برے ہو. ہر انسان آئینہ دیکھتے ہو نا, آئینہ تو آئینہ جب دیکھتے ہو تو کتنی خوشی ہوتی ہے, میں بڑا سندر ہوں, میں بڑا اچھا ہوں. اچھا یہ بال ادھر ہو گیا تو اس کو ایسے کر لو, مانگ سیدھی نہیں ہے تو اس کو سیدھی کر لو, ہے نا. لیکن یہ آئینے سے انسان جیون بھر نہیں ہٹ سکتا ہے اگر وہ ہمیشہ اسے اس اچھا ہی اچھا بتاتا رہے. آپ کب ہٹتے ہو آئینے سے؟ جب آئینہ آپ کو لجت کرتا ہے, آئینہ جب آپ کو شرمندہ کرتا ہے. بڑے سے بڑا ڈھیٹ انسان بھی آئینے کے سامنے جا کے کھڑا ہو, چاہے جتنا خوش ہو کہ میں بڑا خوبصورت ہوں, لیکن آخر میں اس خوبصورت انسان کے کسی عیب کو آئینہ جب دکھاتا ہے, جب ہی انسان آئینے کے سامنے سے ہٹتا ہے, ہے نا. تو میرے عزیز اس دل کے آئینے میں بھی جھانک کے تو دیکھو نا, یہ تمہیں تمہارا حسن نہیں تمہارے عیب کو دکھائے گا, تمہاری کمیوں کو دکھائے گا. تو جب تمہیں تمہاری کمیوں کا احساس ہو جائے تو لجت ہو کر, شرمندہ ہو کر, خوفزدہ ہو کر اللہ سے معافی مانگ لو. تو یہ آئینہ تو تمہیں حسن و جمال نہیں عطا کرتا ہے, لیکن جب تم اللہ سے معافی مانگ لیتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں حسن و جمال عطا فرماتا ہے, ہے نا, تمہارے دل کو روشن کر دیتا ہے. تو لہٰذا کتنا اچھا ہوتا کہ آؤ ہم سب مل کر کے دل کی گہرائیوں سے توبہ کریں, اللہ سے معافی مانگیں, جو خطائیں ہم نے کی ہیں اسے خدا کے حضور پیش کر کے معافی کے طلبگار ہو جائیں. انشاءاللہ تعالی اگر سمندر کے جھاگ کے برابر بھی خطا ہوگی تو اللہ تعالی اسے معاف فرما دے گا. کیا آپ لوگ چاہتے ہیں بھائی خطائیں معاف ہو جائیں, ہے نا, کہ لے کے جانا چاہتے ہو؟ اے معاف چاہتے ہو تو معاف ہو جائے, تو انشاءاللہ ضرور معاف ہو جائے گی. بس ضرورت ہے کہ دوسروں کا عیب مت دیکھو, اپنا عیب تلاش کرو, اپنی کمیاں ڈھونڈو, دکھ جائے اللہ سے معافی مانگ لو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں تمہیں زندگی اسی لیے دی ہے تاکہ ہم احساس خطا کر کے اللہ سے معافی مانگ لیں. تو لہٰذا آئیے غریب نواز کے طریقے پر عمل کر لیں. سرکار غریب نواز مراقبہ کرتے تھے, محاسبہ کرتے تھے, خود بھی کرتے تھے, اپنے عاشقوں کو بھی کراتے تھے. آج ہم انہی کی بزم میں بیٹھے ہیں, آؤ سرکار خواجہ غریب نواز کی زندگی کے اس عمل کو اپنے عمل میں لائیں اور ہم بھی مراقبہ کریں اور اپنے نفس سے محاسبہ کریں. اگر ہم سے کوئی خطا بھول گناہ سرزد ہوئے ہیں تو اسے اکٹھا کر کے ارحم الراحمین کی بارگاہ میں پیش کر دیں, وہ غفور الرحیم ہے, ہمارے تمہارے سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو ضرور بھی ضرور معاف فرمائے گا. اپنے ہاتھوں کو باندھ دیں اور تھوڑی دیر کے لیے اپنے سروں کو جھکا کر دل کے آئینے میں جھانک کر دیکھیں کہ میرا بچپن کیسا, میری جوانی کیسی, میرا بڑھاپا کیسا, اب تک کی زندگی کیسی, کہیں مجھ سے کوئی بھول اور خطا تو نہیں ہوئی. اگر کوئی خطا بھول ہو گئی ہو تو اسے اکٹھا کر کے پروردگار کی بارگاہ میں پیش کر دیجئے, وہ غفور ہے رحیم ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے تمہارے سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو ضرور بھی ضرور معاف فرمائے گا. پڑھیے جیسے میں پڑھتا ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اللہ ہی معبود ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے
سچے رسول ہیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اے اللہ تیری بارگاہ میں سچے دل سے سب چھوٹے بڑے گناہوں سے ہم توبہ کرتے ہیں اور ہم وسیلہ چاہتے ہیں تیرے محبوب سید عالم نور مجسم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس مختصر سے وقت میں اللہ تعالیٰ نے ہم سب پہ فضل فرمایا کہ ہم نے کلمہ شریف پڑھا اور استغفار کیا. یہ یقین ہونا چاہیے کہ اس وقت ہم اور آپ ایسے ہو چکے ہیں جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ ہوتا ہے. اب ضروری ہے کہ اپنی آنے والی زندگی کو بہتر بنائیے, غلط کاموں سے اپنے آپ کو بچائیے, نیک عمل کیجیے. انشاءاللہ تعالی دنیا بھی آپ کی ہماری اچھی ہوگی اور آخرت بھی ہماری اچھی ہوگی. میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں, ابھی آپ نے تھوڑی دیر کا یہ عمل کیا جس میں آپ اپنے اپنی زندگی میں جھانک کر دیکھا, کچھ عیب و خطا آپ کے نظر آئے ہوں گے, آپ نے اسے اللہ کے حضور پیش کر کے معافی حاصل کی, اللہ نے آپ کے گناہ کو بخش دیا. یہ کام اچھا تھا کہ خراب تھا؟ کوئی بوجھ لگا آپ کو, کوئی تکلیف ہوئی, کوئی چبھن ہوئی؟ آسانی سے بہت سے گناہ و خطا کو اللہ نے معاف فرما دیا. تو کیا یہ عمل روزانہ کیا جا سکتا ہے؟ روزانہ مجمع جلسہ تو لگے گا نہیں, روز تو جلسہ ہوگا نہیں, لیکن آپ اگر چاہو تو روز یہ جلسہ ہو سکتا ہے. خود سے ایسے ہی بیٹھنا ہوگا جیسے میں نے ابھی بیٹھا لا, دو جانوں بیٹھیے, ایک دو منٹ کے لیے 24 گھنٹے میں دھیان لگائیے. جب آپ نے پوری زندگی کو جھانک لیا تو کیا ایک دو منٹ میں 24 گھنٹہ نہیں دیکھ سکتے؟ اگر اس میں کوئی کمی دکھتی ہے تو اللہ سے معافی مانگ لو. یہ عادت بنا سکتے ہو آپ لوگ؟ ایک نہ ایک دن اس عادت کا اثر یہ ہوگا کہ ایک چھوٹی سی خطا کا احساس آپ کے اوپر اتنا غالب ہوگا کہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے, آپ کا بدن کانپ جائے گا, آپ کا گلا کس جائے گا, آپ کے سینے میں چبھن ہونے لگے گی, آپ کی آنکھیں جلنے لگیں گی, آپ کی آنکھوں سے جھرجھر آنسو بہنے لگے گا, بولنا چاہو گے تو بول نہیں پاؤ گے. لیکن اللہ تمہاری حالت کو دیکھے گا, تمہاری اس کیفیت کو دیکھے گا, تو اگر پہاڑ کے بوجھ کے برابر بھی خطا ہوگی نا تو وہ اللہ اسے معاف فرما دے گا. ٹھیک ہے نا بھائی؟ تو لہذا اس عمل کو کتنے لوگ ہیں جو روزانہ کرنا پسند کرتے ہیں؟ اپنے سے ہے نا, انشاءاللہ تعالی. بہن بیٹیاں ہاتھ نہ اٹھائیں, تمہاری ان کی تائید آپ کر لو بس. تو اب یہ ایک عمل اگر آپ کرنے لگو گے تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی پھر برائی اور خطا کی طرف نہیں جاؤ گے, خطا کی طرف پھر نہیں جاؤ گے, اور دھیرے دھیرے آپ کی زندگی میں انقلاب آئے گا, برائیاں دور ہوتی چلی جائیں گی, اچھائیاں آپ سے قریب ہوتی چلی جائیں گی. یہی کرنا ہے, جانور تو ہم نہیں ہیں نا, ہم تو انسان ہیں, تو ہمیں تو صحیح راستے پہ صحیح پدھتی اختیار کرنی ہوگی, صحیح سسٹم پہ رہنا ہوگا, ہے نا. اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس توبہ کی کثرت کا فائدہ کیا ہوگا, کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کے 70,000 لوگ بے حساب جنت بھیج دیے جائیں گے. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ وہ کون خوش نصیب ہیں؟ تو صحابہ سے حضور نے فرمایا وہ لوگ ہیں جو زیادہ توبہ کرنے والے. تو اگر آپ زیادہ توبہ کرنے والوں میں شامل ہو جاؤ گے تو فائدہ کیا ہوگا؟ یوم جزا اللہ تعالیٰ سب کا حساب لے گا, نبی ولی سب کا حساب لے گا, اچھے برے سب کا حساب لے گا اللہ رب العزت. لیکن اگر آپ نے توبہ کثرت سے کی تو حضور کے فرمان کے مطابق آپ کے اعمال میزان پہ تو رکھے جائیں گے, مگر اللہ کی شان کریمی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ آسانی سے جنت عطا فرما دے گا. بے شک بے شک. تو اس عمل کا فائدہ یہ کہ آسانی سے اللہ تعالیٰ ہمیں
جنت عطا فرمائے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ جب استغفار کر لو تو بے نمازی مت رہو, نماز کے قریب آؤ, نمازی بنو, مسجد کو آباد کرو, گھروں میں نمازوں کا ماحول بہن بیٹیاں بنائیں, یہ بہت ضروری چیز ہے. ایک بات بتائیے آپ لوگ, پتہ نہیں یہاں میں نے پوچھا کہ نہیں پوچھا, پوچھ کے دیکھتا ہوں کہ آپ لوگ مسجد سے پیار کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ کتنے لوگ ہیں جو مسجد کو نہیں چاہتے؟ سبھی چاہتے ہیں نا, کتنے لوگ چاہتے ہیں؟ مسجد سے محبت ہے نا, اللہ کے گھر سے محبت ہے نا. اگر کوئی شخص ظلمن مسجد کے پلاسٹر کو بھی توڑ دے تو آپ کو غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ آپ بھی خفا ہوں گے کیونکہ اس نے پلاسٹر توڑا ہے تو ہم اس کا سر توڑ دیں گے, ہے نا, جوش میں آ جائیں گے آپ. لیکن ایک بات بتا دوں بھائی میرے, کہ مسجد جو ہے یہ دین نہیں ہے, یہ دین کا حصہ ہے. تو دین کے حصے سے جب آپ کو اتنی محبت ہے تو پورے دین سے کتنی محبت ہوگی, ہے نا بھائی؟ کہ دین کے ایک حصے سے اتنی محبت ہے تو پھر پورے دین سے تو بہت محبت ہوگی. اب اگر کوئی پورا دین ہی گرائے تب, کوئی اگر پورا دین ہی گرائے تو کیا کرو گے؟ تب تو مر جاؤ گے, مار دو گے, یہی کرو گے نا. ارے بولو نا میرے بھائی, مار ڈالو گے یا مر جاؤ گے, جوش میں آ جاؤ گے نا. لیکن دنیا میں کوئی ایسا مذہب کا ماننے والا نہیں کہ جو دین کو گرا سکے. کسی بھی مذہب کے ماننے والے میں یا کسی انسان میں یہ دم نہیں ہے کہ دین کو کوئی گرا سکے. ہاں, دین کو گرانے کی صلاحیت صرف ایک ایسے انسان میں ہے کہ جو کلمہ پڑھتا ہے, مومن ہے, ٹھیک ہے. عیسائی نہیں گرا سکتا, بدھسٹ نہیں گرا سکتا, جینی نہیں گرا سکتا, جتنے سناتن دھرمی آریہ سماجی مل کے نہیں گرا سکتے. ہاں, گرانے کی اگر صلاحیت کسی میں ہے تو مسلمان میں, وہ مسلمان کے جو نماز نہیں پڑھتے, ٹھیک ہے نا بھائی. یہ میرا فلسفہ نہیں ہے, یہ حضور کا فرمان ہے, الصلاۃ عماد الدین من اقامها اقام الدین ومن ترکها ہدم الدین, کہ نماز دین کا کھمبا ہے, جس نے اس کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا, اور جس نے اس کو چھوڑ دیا اس نے دین کو. تو اب گرانے والا کون ہوا؟ وہ مسلمان ہوا جو نماز نہیں پڑھتا, 24 گھنٹے میں 5 مرتبہ دین گراتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اب اگر احساس آپ کا بیدار ہو گیا ہو کہ ہماری وجہ سے اتنی بڑی خطا ہو رہی تھی, ہمیں معلوم نہیں تھا اتنی بڑی خطا ہو رہی تھی, تو اگر تم مسلمان ہو تو بحیثیت مسلمان دین کی حفاظت کرنا ہمارے تمہارے اوپر فرض ہے. تو لہٰذا یہ سوچ کر نمازی ضرور بنیے. بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو نماز پڑھنا نہیں جانتے, تو نہیں جانتے تو بھی پڑھو. اگر آپ کو نماز میں کیا ہے نہیں معلوم تو بھی پڑھو, لیکن اسی میں رہ مت جاؤ, اسی میں رہ مت جاؤ, سیکھنے کی کوشش کرو. اگر 5 وقت جاؤ گے تو 3 وقت تو امام صاحب قرأت کریں گے, کچھ یاد آئے گا؟ اگر اس کو آپ بھی یاد سنتے سنتے یاد ہو جائے گا. اگر آپ یہ چاہو کہ ایک ہفتے میں ہم سورہ فاتحہ پڑھ لیں, لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہے, اب آپ کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوا کہ مجھے سورہ فاتحہ یاد کرنی ہے, تو ایک کمزور عقل کا انسان بھی اگر چاہے تو ایک ہفتے میں سورہ فاتحہ یاد کر سکتا ہے. وظیفہ بھی ہو سکتا ہے وہ کہ روزانہ کا وظیفہ بنا لو ایک ایک آیت, مثال کے طور پر الحمدللہ رب العالمین دن بھر پڑھو, بولو وظیفہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور شام کو یاد ہوگی کہ نہیں یہ آیت؟ الرحمن الرحیم دن بھر پڑھو, وظیفہ ہوا کہ نہیں؟ اسم اعظم کا وظیفہ ہو گیا, ہے نا, دن بھر پڑھا آپ نے اور شام کو اس کے حافظ ہو گئے. اگر روز ایک ایک آیت کو بھی مسلمان یاد کرے تو ایک ہفتے میں 7 آیتیں ہیں, ایک ہفتے میں آرام سے یاد ہو جائیں گی. موت لازمی ہے, یقینی ہے موت کا آنا, اسی بیچ میں اگر کوئی مسلمان مر گیا تو وہ بڑا خوش نصیب ہوگا. زندگی بھر نماز پڑھنے والا, کوئی ضروری نہیں کہ اس کا خاتمہ خیر پر ہو,
لیکن اگر آپ دین سیکھتے سیکھتے مرتے ہو تو جانتے ہو خاتمہ آپ کا خیر ہی پہ ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر علم حاصل کرتے کرتے کوئی مر جائے تو وہ اس کو اللہ تعالیٰ شہیدوں کے درجے میں جگہ عطا فرماتا ہے۔ سمجھ میں بات آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو اگر نماز پڑھنی نہیں آتی ہے تو سیکھنے کی کوشش کیجئے دھیرے دھیرے کر کے، بہت سے جو بھی نماز میں ہے وہ آپ آرام سے اسے سیکھ سکتے ہیں۔ تو ہمیں امید ہے کہ کیا نام ہے، اپریڑا ہے نا، ہاں اپریڑا کا مسلمان محشر میں نیچے نہیں رہے گا، اپنے عمل سے انشاءاللہ اوپر رہے گا، ہے نا۔ تو امید یہ ہے کہ فقیر کی اس دعوت پر آپ ضرور عمل کریں گے۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم ہمیں تمہیں سب کو